अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मुनव्वर हुसैन मलगानी। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल हिस्ट्री ऑफ कबाइल। दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और घंटी के बटन को भी दबा दें। दोस्तों, आज हम नवाब ऑफ कालाबाग के बारे में आपको बताएंगे। कालाबाग जो कई नस्लों से अवान मलकों के कब्जे में रहा है, यहाँ के पहाड़ों से नमक निकलता है। लोहा भी दरियाफ्त हो चुका है। कालाबाग के करीबी दरिया सिंध बहता है, जिसमें दोनों तरफ कश्ती रानी की जा सकती है। इस सहूलत के बहस हमला आवर इस रास्ता से दरिया सिंध अबूर करके पंजाब पर हमला आवर होते रहे हैं। अवान मलिक 16वीं सदी में यहाँ आकर आबाद हुए। इनका पहला पड़ाव डांट को पर था, जो कालाबाग से ऊपर की जानिब एक कुदरती किला है। जब कभी हमले का खतरा होता, लोग इसी में आकर पनाह लेते थे। पहले अवान आबादकार का नाम शेख अद्दू था। बाद अज़ा इनके पोते अली बंद ने नमक की कानों पर कब्जा जमा लिया और पूरे इलाके के सरदार बन गए। वो मलाह भी थे, इसलिए कश्तियों के ज़रिए जो लोग दरिया सिंध अबूर करना चाहते, इनसे किराया के अलावा नमक का महसूल भी लेते थे। कालाबाग के शुमाल में भंगी खैल खटक आबाद थे। उन्होंने इनसे खराज लेना शुरू कर दिया। अगरचे वो ज़माना बदअमनी और परेशानी का था और आए दिन हमले होते रहते थे, लेकिन अवान मलकों ने पूरी जुर्रत के साथ हालात का मुकाबला किया और आखिरकार कोर्ब व जवार की तमाम अराजी पर काबिज हो गए। सन 1822 में जब सिखों ने इस इलाका को अपनी सल्तनत में शामिल कर लिया, तो महाराजा रंजीत सिंह ने मलिक अली यार खान को यहाँ की जगीरें अनायत की। क्योंकि उन्होंने सिखों की मुखालफत नहीं की थी, मलिक अली यार खान मालिया के अलावा महाराजा रंजीत सिंह को 2 घोड़े, 11 ऊँट, 5 कुत्ते और महसूल नमक का 2/3 और मसान ज़मीनों के मालिया का 2/5 दिया करता था। सिखों के अहद में ही अवान मलिक यहाँ के बहुत बड़े जगीरदार बन गए थे। जब अंग्रेज़ आए तो अली यार खान ने इनकी भी मुखालफत ना की। अंग्रेज़ के रिकॉर्ड के मुताबिक उन्होंने अंग्रेज़ों की मदद की और एडवर्ड को बन्नू और दलीपगढ़ की मुहिमात में सिखों का मुकाबला में सामान रसद और घोड़े सवारों की कमी न आने दी। घोड़े सवार का सरदार खुद इनका बेटा मुजफ्फर खान था, जो मलिक फतेह खां टिवाना के दोष बदोश लड़ता रहा। फतेह खां टिवाना इन मुहिमात में सिखों के हाथों हलाक हो गए, जबकि मुजफ्फर खान को गुजरात के करीब हथियार डालने पड़े और कैदी बना लिया गया। सन 1857 की जंग आज़ादी में अवान मलकों का किरदार वही था जो बाद दूसरे बड़े ज़मींदारों ने अदा किया था। मुजफ्फर खान और इसके बेटे ने एक दस्ता जो सैकड़ों जानिसारों पर मुश्तमिल था, एडवर्ड की कमान में दे दिया, जिसने इन्हें पेशावर के एक दरवाजे पर मुतय्यन कर दिया। इसके सिला में मुजफ्फर खान को खान बहादुर के लक़ब से नवाजा गया। सन 1863 में अपने वालिद की मौत के बाद मुजफ्फर खान कालाबाग के रईस बन गए।
اس دوران نواب مظفر خان نے دفاعی معاملات اور امن امان کی صورتحال کو بہتر بنانے میں ہر طرح کی مدد کی۔ انہوں نے جنگ افغانستان میں انگریز کی بڑھ چڑھ کر مدد کی۔ اس کے بعد نہ صرف انہیں کالا باغ کی کانوں کے ٹھیکے ملے بلکہ عیسیٰ خیل اور میاں والی کی جاگیریں ان کے حصے میں آئیں۔ سن 1907 میں انہیں خان بہادر کے خطاب سے نوازا گیا۔ نواب بہادر مظفر خان نے افغان جنگ میں گھوڑے اور اونٹ بھی دیے۔ مظفر خان کے والد ملک یار محمد خان پشاور میں دفعہ تھے۔ انگریز سرکار کی نظر میں ان کی بہت قدر تھی اور انگریز ان پر اندھا اعتماد کرتے تھے۔ میاں والی دربار میں بھی انہیں خاص مقام حاصل تھا۔ ان کا انتقال سن 1908 میں۔ ان کے بعد ملک عطا محمد رئیس کالا باغ منتخب ہوئے۔ ملکوں میں یہ رواج نسل در نسل چلتا رہا کہ بڑا بیٹا باپ کا جانشین بنتا اور باقی بیٹوں کو صرف گزارا الاؤنس ہی ملتا ہے۔ یہ روایت انگریز نے اپنے ساتھیوں کی شان و شوکت قائم رکھنے کے لیے بنائی تھی۔ ملک عطا محمد نے جنگ عظیم میں 1,00,000 ایڈوانس 75,000 روپے جہازوں کی مرمت کے لیے، 35,000 گھوڑوں کی رجمنٹ کے لیے اور 7,000 جنگ کے متاثرین کی بحالی کے لیے جمع کرائے تھے۔ اس کے علاوہ لڑنے کے لیے ہزاروں سپاہیوں کا تحفہ بھی انہیں پیش کیا۔ حکومت کی طرف سے ان کی خدمات کو سراہنے کے لیے دہلی میں ایک بہت بڑا دربار منعقد کیا گیا، جس میں انہیں خان بہادر کا خطاب دیا گیا۔ اس کے علاوہ انہیں سرٹیفکیٹ اور بہت سے میڈل عطا کیے گئے اور نوابوں کے اعلیٰ درجے میں شامل کر لیے گئے۔ انہیں یہ اعزاز سن 1916 میں عنایت کیا گیا۔ نواب ملک عطا محمد کی وفات سن 1924 میں ہوئی۔ رئیس کالا باغ ملک امیر محمد بنائے گئے، جو ابھی کم سن تھے۔ ان کی تمام جائیداد سن 1932 تک کے لیے کورٹ آف وارڈ کی نگرانی میں چلی گئی۔ سن 1935 میں نواب ملک امیر محمد خان کو سلور میڈل دیا گیا۔ ملک امیر محمد رتباز کے صاحبزادے تھے، جو خان بہادر مظفر خان کے بھائی تھے۔ ملک امیر محمد کو نواب کا لقب ورثے میں ملا۔ وہ زمینداروں کے ایک بڑے حامی تھے۔ ان کا سیاست میں داخلہ نواب افتخار حسین ممدوٹ، سابق وزیر اعلیٰ پنجاب کی تغافل کشیوں کا مرہون منت ہے۔ اگرچہ نواب آف کالا باغ پاکستانی اور مسلم لیگی تھے، لیکن انہیں اسمبلیوں کی سیاست سے دلچسپی نہ تھی۔ سن 1946 کے تاریخی انتخابات میں انہوں نے یونیسٹ امیدوار کے مقابلہ میں مسلم لیگی امیدوار مولانا عبدالستار خان نیازی کی حمایت کی تھی، لیکن وہ اسمبلیوں سے دور رہ کر اپنے کاروبار کی دیکھ بھال کو زیادہ اہمیت دیتے تھے۔ جب قیام پاکستان کا مرحلہ مکمل ہو گیا تو نواب افتخار حسین ممدوٹ کو MLA صاحبان کے سوا کسی بیرونی آدمی سے ملنے کی فرصت ہی نہ ہوتی تھی۔ نواب آف کالا باغ کو کئی مرتبہ اس کا خود بھی تلخ تجربہ ہوا۔
उन्होंने महज मुलाकात की तकरीब पैदा करने के लिए मुस्लिम लीग के टिकट पर इलेक्शन लड़ा, लेकिन रुकन मुंतखब हो जाने के बाद उन्होंने धड़े बंदियों और जोड़ तोड़ की कशमकश में कोई हिस्सा न लिया। इनका रवैया हमेशा पुरवकार रहा। इसी बिना पर अयूब खां के मार्शल्लाह से पहले इन्हें कई मर्तबा गवर्नरी की पेशकश की गई। एक मुमताज सहाफ़ी ने मलिक अमीर मोहम्मद खान ऑफ कालाबाग के गवर्नर नामजद हो जाने पर इनकी शख्सियत के नुमायां खुदोखाल का इजहार कुछ यूं किया था। मगरबी पाकिस्तान के सबसे बड़े ज़मींदार रुतबा के लिहाज और रुपए के लिहाज से लाखपति नहीं बल्कि करोड़पति है। ज़ेरक ज़हीन खूबसूरत नवाब साहब कालाबाग का मगरबी पाकिस्तान में बतौर गवर्नर तकर्री नई खबर नहीं बल्कि 2-3 साल पुरानी बात है। जब मुल्क में रिपब्लिकन का राज था तो नवाब ऑफ कालाबाग को पहले मरकज़ में वजारत और बाद में सूबे की गवर्नरी की पेशकश की गई, जिसे उन्होंने कबूल करने से माजूरी का इजहार किया। अगर उन्होंने सूबे का गवर्नर बनना कबूल किया है क्या के ओहदा बराए ओहदा नहीं बल्कि फ़राइज़ की अदायगी के पेश नज़र नवाब साहब कालाबाग पंजाब के आम ज़मींदारों की डगर से हटकर एक मुनज़्ज़म किस्म के आदमी हैं। इन्हें पंजाब के ज़मींदारों की रिवायती दिलचस्पियों से कोई ताल्लुक़ नहीं। वो ना तो शिकार के लिए कुत्ते पालते हैं और ना ही इन्हें पीने पिलाने का शौक़ है। हत्ता कि वो सिगरेट तक नहीं पीते। इनकी अपनी निजी ज़िंदगी खरी और साफ है। वो घोड़े पालते हैं, भेड़ों के गल्ले रखते हैं, डेयरी फार्म के लिए मवेशी रखते हैं और मियाँ वाली की संगलाख ज़राई ज़मीनों से महज मेहनत से सोना कमाते हैं। उन्होंने अपने बच्चों को निहायत आला तालीम से मज़ीन किया है। खुद शलवार अचकन और पगड़ी इस्तेमाल करते हैं और अपने बच्चों को भी फैशन से महफूज रखने में कामयाब रहे। वो साल से सियासत में अमली दिलचस्पी लेते रहे हैं। उन्होंने सन 1946 के मार्कतुल अरा इंतखाब में एक यूनियनिस्ट उम्मीदवार के मुकाबला में एक मुस्लिम लीगी उम्मीदवार की हिमायत की और बाद में भी वो मुस्लिम लीग से वाबस्ता रहे। जब चौधरी मोहम्मद अली साहब ने मुस्लिम लीग को छोड़ा तो नवाब ऑफ कालाबाग ने भी मुस्लिम लीग से अलहदगी अख्तियार कर ली। इसके बाद इनकी रिपब्लिकन पार्टी से दिलचस्पी इन अहबाब और न्याज़मंदों के लिए हैरानी का बायस बनी रही। नवाब ऑफ कालाबाग दर हकीकत एक जेंटलमैन हैं। नवाब ऑफ कालाबाग ने अयूबी दौर में जिस अंदाज से गवर्नरी चलाई और मोहतरमा फातिमा जिन्ना को जिस तरह शिकस्त दी, इससे कालाबाग की शख्सियत मुतनाज़ा बनकर उभरी थी। इनके दौर में अयूब खां के सियासी हरीफ सियासत से ही किनारा कश होने पर मजबूर हो गए। नवाब ऑफ कालाबाग जब बक़ैद हयात थे तो कालाबाग नमूना था नवाबी ठाठ बाट का। वो एक कबीला के सरदार की तरह थे और मुख्तलिफ खानवादों के सरबराह इनके साथ थे। नवाब मरहूम का हर लफ्ज़ कानून था। नवाब ऑफ कालाबाग जब गवर्नर बन गए तो रियासत का सारा कारोबार इनके बेटों के हाथों में आ गया।
گورنر بننے کے سبب کالا باغ ریاست کے انتظام کا دائرہ بے حد وسیع ہوا۔ اس طرح میاں والی ضلع میں جب تک مرحوم نواب آف کالا باغ گورنر رہے قتل و غارت کا بازار گرم رہا۔ سیاسی مخالفین کو دبایا گیا، جو دبائے نہ جا سکے انہیں مراد دے کر ہم نوا بنا لیا گیا۔ زرعی زمین زرعی اصلاحات کے بارے میں حکومتیں بلند بانگ دعوے کرتی رہی۔ نواب آف کالا باغ نے اپنی اراضی بیٹوں کے نام کر دی۔ ملک امیر محمد آف کالا باغ اور ان کے 4 بیٹوں کو 18,419 ایکڑ اور ملک محمد خان آف کالا باغ نے 120 ایکڑ زرعی اراضی حاصل کی۔ سابق وزیر زراعت خدا بخش بچہ سے اسمبلی فلور پر رکن اسمبلی ایم حمزہ نے سوال کیا کہ آیا ان کے لوگوں سے پٹا کی رقم وصول کی جائے گی تو وزیر موصوف نے نفی میں جواب دیا۔ کالا باغ میں ایک علاقہ ایسا بھی تھا جہاں 20ویں صدی میں بھی الف لیلوی روایات پر بڑی آب و تاب سے عمل کیا جاتا رہا۔ نواب زادگان کے نظام کو ریاست کے اندر ریاست کا نام دیا جا سکتا تھا، اس کے بغیر جمہوری اور آئینی قوانین چلتے تھے، لیکن اس ریاست کے اندر صرف اور صرف ریاستی قوانین کی عملداری تھی۔ نوابین کالا باغ کی بیگمات کی سواریاں جب بازار سے گزرتی تھیں تو الف لیلا کی داستانوں کے منظر نگاہوں کے سامنے گھومنے لگتے تھے۔ ان کی بیگمات کو جب کسی تقریب میں جانا ہوتا تو سب سے پہلے یہ حکم جاری کیا جاتا کہ بازار کی تمام بتیاں اور روشنیاں گل کر دی جائیں۔ جب بتیاں بجھانے والا گروپ بازار سے گزر جاتا تو دوسرا مسلح گروپ بازار میں پہنچ جاتا۔ اس گروپ کا کام یہ ہوتا کہ اگر بیگمات کی گزرگاہ کے درمیان اگر کوئی مرد مل جائے تو اس کی ہنٹروں سے پٹائی کی جائے۔ اس ظالمانہ روایت کی وجہ سے لوگوں کا بڑا نقصان ہوتا تھا، انہیں کئی کئی گھنٹے روشنیاں گل کر کے بیٹھنا پڑتا۔ اس سارے نظام کی بنیاد ملک امیر محمد آف کالا باغ نے رکھی تھی۔ جب تک وہ زندہ رہے یہ شہر ایک ریاست تھی۔ اس ریاست میں نواب امیر محمد کا نظم و نسق برطانوی آقاؤں کے لیے قابل رشک تھا۔ ملک امیر محمد کے حسن انتظام سے متاثر ہو کر برطانیہ کی ملکہ الزبتھ نے کہا تھا کہ امیر محمد ایسے منتظم ہیں جن کی ایڈمنسٹریشن میں جنگلی شیر بھی مانتا ہے، لیکن آج شہر کے باسی اس ایڈمنسٹریشن کے باغی ہیں۔ نواب امیر محمد کی ایڈمنسٹریشن کا یہ عالم تھا کہ ان کے جیتے جی کسی نے ان کے گھر سے جنازہ اٹھتے نہیں دیکھا تھا۔ نواب نے یہ تاثر دے رکھا تھا کہ موت بھی آتے آتے ان کی گھر کی راہ بھول جاتی ہے۔ جس روز نواب امیر محمد کی والدہ کا انتقال ہوا، کالا باغ کے ہزاروں شہری سوگوار چہرے لیے نواب سے اظہار تعزیت کرنے گئے، لیکن ان میں سے کسی کو بھی حرف تعزیت زبان پر لانے کی جرأت نہ ہوئی۔ مبادا نواب برا نہ مان جائے۔ اس موقع پر جو کوئی نواب کی ماں کی مرگ کی خبر دوسرے کو سناتا تو وہ پہلے اطمینان کر لیتا کہ کوئی سن تو نہیں رہا، اور پھر کہتا اوئے ملکے دی ماں مر گئی ہے، جیسے یہ کوئی انہونی ہو گئی ہے۔
نواب آف کالا باغ ایک منظم قسم کے حکمران تھے۔ وہ بد انتظامی کو قطعاً پسند نہ کرتے تھے۔ دوران گورنری کراچی سے لاہور پہنچے تو ریلوے اسٹیشن پر ایک اعلیٰ افسر نے انہیں بتایا کہ طلباء کی ایک ٹولی راستے میں گڑبڑ کرنے والی ہے۔ آپ اگر راستہ بدل لیں تو بہتر ہوگا۔ نواب آف کالا باغ نے ان کی طرف نظر اٹھا کر دیکھا تو نواب آف کالا باغ کو دیکھ کر افسر کانپنے لگا اور اس کے چہرے سے پسینے چھوٹ پڑے۔ نواب آف کالا باغ نے دبدبے سے کہا کہ اس کی ضرورت نہیں۔ اگر طلباء کی ٹولی ہنگامہ کرنے والی ہے تو آپ کا یہاں کیا کام؟ اگر ڈیوٹی پر متعین پولیس افسر اس گڑبڑ کو نہ روک سکے تو تمام پولیس افسر خود کو نوکری سے فارغ سمجھیں۔ جب نواب آف کالا باغ اسی راستے سے گئے تو کسی ہنگامے کا نام و نشان نہ تھا۔ انہوں نے اسی افسر کو وارننگ دیتے ہوئے کہا، اگر پولیس خود کو عوام کا خادم سمجھے تو حالات بگڑنے کی نوبت نہیں آتی۔ دوستو، اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیں، ویڈیو کو لائک کریں۔ دوستو، ویڈیو کافی لمبی ہو گئی ہے، ہم باقی کے احوال پارٹ 2 میں بیان کریں گے۔ منور حسین ملغانی کو اگلی ویڈیو تک اجازت، خدا حافظ۔